اینگرو کا نیا سرخیز خاص بڑھائے زمین کی طاقت، دے پھل کو نئی رنگت، کیونکہ سرخیز خاص ہے بہت ہی خاص۔ اس میں موجود سلفر اور بوران بنائے سے مزید طاقتور، جڑوں کو دے نئی جان، بڑھائے باغات کی شان۔ پتے بڑے اور ہرے بھرے ہو جائیں، پھل پر کوئی داغ نظر نہ آئے۔ پچھلے 2 سال سے میں نے سلفر اور بوران کی زرخیز خاص کا استعمال کیا ہے۔ اس میں چونکہ اضافی خوراک بھی ہے اور اس میں علاج بھی ہے، اس کے بہت بہتر رزلٹ آئے ہیں۔ زرخیز خاص کے استعمال سے میری پیداوار پہ بہت اچھا اثر ہوا ہے، بھرپور پیداوار ہوئی ہے۔ جو میری فصل ہے اس میں 10% اضافہ ہوا ہے اور کیرے میں کمی ہوئی ہے تقریباً 6% کے حساب سے۔ میں زرخیز خاص کا 2 کلو فی پودا کے حساب سے اس کے ارد گرد کیرا کرتا ہوں جنوری یا فروری میں، اور اس کے بعد پھر جولائی اگست میں 1 کلو فی پودا کے حساب سے زرخیز کا کیرا کرتا ہوں۔ 5 سے 6% پھل کی گراوٹ میں کمی لائے گا، 8 سے 10% پیداوار گارنٹی سے بڑھائے گا۔ نائٹروجن، فاسفورس اور پوٹاش متوازن مقدار میں موجود ہے۔ اس کے استعمال کے ساتھ میرے باغ کی آمدن میں اضافہ ہوا ہے، انوں کا جو رنگ ہے، چمک ہے، اس میں اضافہ ہوا ہے۔ میں ایک عرصے تو زرخیز استعمال کرتا پیا، جہدے نتیجے تے اسی بڑے خوش ہاں، ساڈے کنوں دی بڑی فصل اچھی ہے۔ وہدے وچ انہاں بوران تے سلفر دے اضافہ کیتا، جڑا اسی 2 کلے تے تجربہ کیتا، جہدے نال ساڈے باغ دا کیرا وی گھٹ ہوا تے مالٹے دے وچ شائننگ وی آئی تے وزن وی ودیا۔ میں اپنے زمیندار بھائیوں کو یہ مشورہ دیتا ہوں کہ آپ اپنے باغوں میں، کنوں کے باغوں میں، آپ زرخیز خاص کا استعمال کریں۔ اینگرو زرخیز خاص ڈالے مٹی میں جان، بڑھے پھل کی شان۔